बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 जुलाई 2020 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका होस्ट वसीम और आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। अगर आप सऊदी अरब के बदलते हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप लम्हा लम्हा अपडेट्स हासिल कर सकें। खबर शामिल करते हैं आज की पहली। सऊदी अरब कोरोना से निपटने वाला कामयाब तरीन मुल्क बन गया। अक़वाम मुत्तहिदा के मातहत इंटरनेशनल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि सऊदी अरब कोरोना की वबा से निपटने वाला कामयाब तरीन मुल्क है। मुमलकत ने वबा से पैदा होने वाले असरात से निपटने में मवासलाती टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल किया। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक इंटरनेशनल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि सऊदी अरब ने वबा के सर उभारते ही इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन सिस्टम को गैर मामूली तौर पर मुअस्सर कर दिया। इसकी बदौलत सेहत, तालीम समेत तमाम अहम इदारों को एक दूसरे से जोड़ दिया गया। अहम एप्लीकेशन मुफ्त फराहम की गई। तमाम इदारों ने मरबूत मवासलाती निज़ाम की बदौलत हंगामी मसाइल से निपटने में मुश्तरका टीम के तौर पर काम किया। सऊदी अरब में तमाम ओहदेदारों के हज करने पर पाबंदी लगा दी गई। सऊदी अरब में इस साल कोई भी सरकारी और हुकूमती ओहदेदार हज की शहादत हासिल नहीं कर पाएगा। खादमे हरमैन शरीफैन की जानिब से रवां हज में ओहदेदारों की शिरकत पर पाबंदी लगा दी गई है। ये बात सऊदी वज़ीर हज डॉक्टर मोहम्मद सालेह बिंतन ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताई। डॉक्टर बिंतन का कहना था कि इस बार शाही फरमान की रोशनी में किसी ओहदेदार को हज का मौका नहीं दिया जा रहा है। हज पर इस पाबंदी का इतलाक तमाम सफारतकारों, दीगर मुल्क के नुमाइंदों और सरबराहाने मुमलकत पर भी होगा। इस बार हज की शहादत हासिल करने वालों में 70% मुमलकत में मौजूद गैर मुल्की तारकीन वतन होंगे, जबकि 30% आज़मीन हज सऊदी बशिंदे हैं जिनका ताल्लुक महकमा सेहत से है। ये अफराद कोरोना वायरस में मुब्तला होकर सेहतयाब हो चुके हैं। इस बार हाजियों का इंतखाब ऑनलाइन किया गया, जिसमें शफाफियत और जिस्मानी सेहत और उम्र को भी सामने रखा गया। आज़मीन हज का पहला काफ़िला मक्का मुकरमा पहुँच चुका है। हज करने वालों की खिदमत के लिए इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए गए। तफसीलात के मुताबिक सऊदी अरब से आज़मीन हज का पहला कारवां जुमे को मक्का मुकरमा पहुंचा। वज़ारत हज और उम्रा के आला ओहदेदारों ने महकमा शहरी हवाबाजी के ताउन से किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट जद्दा पर कसीम से आने वाले आज़मीन हज का खैर मकदम किया। कर्फ्यू खिलाफ वर्जी पर जुर्माना इकामा कैसे तजदीद होगा? कोरोना वायरस की वजह से सऊदी अरब में बैनुल-अक़वामी परवाज़ें ताहाल बहाल नहीं हुई, जिसकी वजह से तारकीन जो छुट्टी पर गए हुए थे अभी तक मुमलिकत वापस नहीं आ सके। ताहम वो अफराद जो मुमलिकत से जाना चाहते हैं उनकी रवानगी का सिलसिला खुसूसी परवाज़ों के ज़रिए जारी है। क़ारीन की जानिब से बदलते हालात के मुताबिक अपनी मुश्किलात के हल और मालूमात के लिए मुख्तलिफ हवालों से सवालात अरसाल किए जाते हैं। इन्फो टीवी चैनल के एक कारी का सवाल है कि मेरे इकामे की मुद्दत ख़त्म हो गई, मगर तजदीद के वक़्त कफ़ील का कहना है कि जुर्माना जब तक अदा नहीं होगा इकामा तजदीद नहीं होगा। मुझ पर कर्फ्यू के मौका पर 10,000 रियाल जुर्माना लगा था। सवाल ये है कि जुर्माने की अदायगी के बगैर इकामा तजदीद हो सकता है या नहीं। सऊदी अरब में मार्च के आखिर में मुतअद्दिद शहरों में कोरोना वायरस से हिफाजत की खातिर कर्फ्यू नाफिज किया गया था ताकि लोगों को इस मोहलिक वायरस से महफूज रखने के लिए समाजी फासले के असूल पर अमल कराया जा सके। कर्फ्यू खिलाफ वर्जी के हवाले से मुतल्लिका इदारों की जानब से वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया गया था कि खिलाफ वर्जी पर 10,000 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। जहाँ तक इस बात का सवाल है कि इकामा तजदीद होगा या नहीं, उस बारे में कर्फ्यू खिलाफ वर्जी के हवाले से जुर्मानों के बारे में अपील दायर की जा सकती है, लेकिन जब तक जुर्माना है आपका इकामा तजदीद नहीं हो सकता। अपील दायर करने का तरीका ये है कि आप वज़ारत दाखिला की जानिब से अबशर अकाउंट पर चलान के ख़िलाफ़ अपील दायर करने के लिए अबशर अकाउंट के सिस्टम में लॉगिन करें। उसके बाद माई सर्विसेज के ब्राउज़र में जाएं, जिसके बाद जनरल सर्विसेज है, वहाँ मुख्तलिफ़ ऑप्शंस आ रहे होंगे। उनमें रसाइल और तलबात को क्लिक करने से वहाँ खिलाफ वर्जी पर अपील के मंदरजात दर्ज करना होंगे। उस मकाम की निशानदही की जाए जहाँ खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की गई। बाद अज़ां अपील को सबमिट कर दें। अपील अरसाल करने के बाद मुतल्लिका कमेटी इस बात का जायज़ा लेगी और आपका फ़ैसला करेगी कि आपको अबशर अकाउंट पर ही इतला दे देगी कि आपकी जो जुर्माना है ख़त्म किया जा रहा है या नहीं। अगर ख़त्म हो जाता है
تو آپ جو ہے اقامہ تجدید کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ کو جو ہے اقامہ تجدید کرنے کے لیے جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اسی طرح ایک اور صارف نے کوشچن جو ہے اپنا بھیجا تھا کہ اپنے اہل خانہ کے ہمراہ سعودی عرب میں 15 برس سے رہ رہا ہوں۔ موجودہ حالات کی وجہ سے اہلیہ اور 3 بچوں کو مستقل طور پر پاکستان منتقل کرنا چاہتا ہوں۔ ایک بیٹا میرے پاس رہے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ 3 بچوں کا خروج نہائی لگا دیا۔ اب جب میں اپنے بیٹے کا اقامہ تجدید کرنے کے لیے فیس جمع کرتا ہوں تو فیس ناکافی کا میسج آتا ہے، کیا کروں؟ آپ کا جو ہے اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ سال 2017 سے مملکت میں مقیم تارکین کے اہل خانہ پر ماہانہ بنیاد کے حساب سے فیملی ٹیکس عائد ہے، جو 100 ریال ماہانہ کے حساب سے شروع ہوا تھا اور اب جولائی میں 2020 میں 400 ریال ماہانہ کے حساب سے وصول کیا جا رہا ہے۔ آپ پہلے اس کو جو ہے پے کیجئے، اس کے بعد آپ اس کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں کرپشن پر ججوں، سرکاری ملازمین اور تارکین وطن کو قید اور جرمانے کی سزائیں۔ سعودی عرب میں ایک بار پھر کرپٹ عناصر کے خلاف بھرپور طریقے سے کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ اس بار مقامی افراد کے علاوہ کئی تارکین وطن کو بھی سزائیں سنا دی گئیں۔ العربیہ نیوز کے مطابق سعودی عرب میں ایک عدالت نے رشوت ستانی، بدعنوانیوں اور اختیارات کے ناجائز استعمال سے متعلق 5 مقدمات میں ماخوذ 2 ججوں سمیت مختلف ملزموں کو قصوروار قرار دے کر لمبی قید اور بھاری جرمانوں کی سزائیں سنائی ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی نے کنٹرول اور اینٹی کرپشن اتھارٹی کے ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ عدالت نے رشوت لینے پر ایک جج کو 4 سال قید اور 1,30,000 ریال جرمانے کی سزا سنائی۔ اسی مقدمے میں جو ہے مڈل مین کا کردار ادا کرنے والے مجرم کو 5 ماہ قید اور 20,000 ریال جرمانے کی سزا سنائی۔ اس کے علاوہ ایس پی اے کے مطابق اس شہری کو ناجائز طور پر رقم لینے کے جرم میں 2 سال قید اور دونوں تارکین وطن اور ان کے آجر کو 2.5 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اگلی خبر شامل کرتے ہیں۔ کچھ پروازوں سے متعلق ایمریٹس ایئر لائن نے اپنے مسافروں کے لیے شاندار اعلان کر دیا۔ ایمریٹس ایئر لائن نے اپنے جو ہے پیسنجرز کو سفر کرنے والے تمام مسافروں کو کرونا ہونے یا قرنطینہ کی صورت میں سارا خرچہ ایئر لائن کی جانب سے ادا کرنے کا کہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایمریٹس ایئر لائنز نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی پروازوں پر سفر کرنے والے افراد کو کرونا کا شکار ہونے یا قرنطینہ اختیار کرنے پر ان کا سارا خرچہ برداشت کرے گی۔ یہ سہولت تمام ممالک اور تمام درجے کے ٹکٹ ہولڈرز مسافروں کے لیے دستیاب ہوگی۔ یہ سہولت ان تمام کرونا مسافروں کو دی جا رہی ہے جن میں اپنے وطن سے دور سفر اور قیام کے دوران کرونا کی تشخیص ہوگی۔ وہ تمام مریض جو 30 اکتوبر سے پہلے ایمریٹس پر سفر کریں گے اس سہولت سے فائدہ اٹھانے کے اہل ہوں گے۔ ایمریٹس نے واضح کیا کہ جو مسافر جو ہے وہ سفر کریں گے، امارات سے باہر کسی اور ملک کا سفر کریں گے یا کسی اور ملک سے دیگر ملکوں کا سفر کریں گے اور اگر ان کا سفر یا اپنے ملک سے باہر قیام کے دوران کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا تو ایمریٹس کی جانب سے انہیں مفت علاج معالجے کی سہولت دی جائے گی، جبکہ کرونا کے شبہ پر قرنطینہ ہونے والے مسافروں کے متعلقہ اخراجات بھی ایئر لائن ہی برداشت کرے گی۔ متاثرہ مسافر کے علاج کی صورت میں 1.5 لاکھ یورو تک کا خرچہ ایئر لائن برداشت کرے گی۔ معذور افراد کی پارکنگ میں گاڑی کھڑی کرنے پر 2,261 افراد کو جرمانہ۔ محکمہ ٹریفک نے معذور افراد کے لیے مختص پارکنگ میں کھڑی گاڑی جو ہے وہ گاڑی کھڑی کرنے پر خلاف ورزی کرنے والوں کو 2,261 افراد کو جرمانہ کیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے کہا ہے کہ ملک بھر میں مشترکہ کارروائی کی گئی جس میں خاص طور پر معذوروں کی پارکنگ استعمال کرنے والوں کو جرمانے کیے گئے۔ محکمے نے کہا کہ معذور افراد کے لیے مختص پارکنگ دن بھر خالی رہے تب بھی وہاں تھوڑی دیر کے لیے گاڑی کھڑا کرنا منع ہے۔ بعض لوگ دکانوں کے سامنے پارکنگ نہ ملنے پر معذور افراد کی جگہ میں گاڑی پارک کر دیتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ چند منٹ میں وہ واپس آ کے پارکنگ خالی کر دیں گے۔ انہیں اندازہ نہیں ہوتا کہ معذور افراد کی جگہ کو چند منٹ کے لیے استعمال کرنا بھی خلاف ورزی میں شامل ہے۔ طائف سمیت کئی علاقوں میں طوفانی بارشیں۔ سعودی عرب میں جمعے کو طائف، جازان، نجران اور ریاض سمیت مختلف مقامات پر بارش ہوئی۔ اخبار 24 کے مطابق طائف شہر میں طوفانی بارش سے گرما کی تعطیلات گزارنے آنے والے جو سیاح ہیں لطف اندوز ہوئے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق جو ہے ماہر موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ ہفتے کی درمیانی شب سعودی عرب کے 8 علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوگی۔ بیان میں کہا گیا کہ ریاض، جازان، عسیر، باہا، مکہ، مدینہ، تبوک، مشرقی ریجن کے بیشتر علاقے بھی بارش کی زد میں ہوں گے۔
پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، ان سے سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے رابطہ کر کے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی خیریت دریافت کی۔ سعودی خبرساں ادارے ایس پی اے کے مطابق شہزادہ محمد بن سلمان نے جنرل باجوہ کو شاہ سلمان کی صحت سے آگاہ کیا اور ان کی خیریت دریافت کرنے پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ شاہ بحرین نے بھی ٹیلی فون کر کے ولی عہد سے شاہ سلمان کی خیریت معلوم کی۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے برادرانہ جذبات کے اظہار پر شاہ بحرین حمد العیسی آل خلیفہ کے لیے قدر و منزلت کا اظہار کیا۔ یہ تھا ہمارا آج کا شام کا خبرنامہ۔ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔